کچھ اعمال کے لیے اہم دعائیں بتائی ہیں اسلام نے. جیسے اگر کسی کی بیٹی کی شادی نہ ہوتی ہو, روزانہ صبح کی نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ طارق پڑھے, چھوٹا سورہ. اگر کبھی آپ میرے خیمے کے برابر حج کر رہے ہیں, حج میں الگ الگ جگہ, تو آپ دیکھیں گے عرفات کے میدان 200 سے 250 نام لینا پڑتے تھے شادی کے لیے, کیونکہ میں نے ایک سال ایک مومنہ کی بیٹی کے لیے سورہ طارق کا عمل, چھوٹا سا تو عمل ہے 3 منٹ کا, ایسے جلدی فائدہ ہوا کہ اب ہر سال حج میں عرفات جانے سے پہلے لسٹ آنے لگتی ہے. اب میں خالی پرچہ دکھاتا ہوں کہ اس میں جس جس نے اپنی بیٹی کے لیے لکھا سورہ طارق عمل کر کے دیکھے, چھوٹا سا. اور اگر ہمت ہو تو قرآن کریم کا ایک بہت اہم سورہ احزاب, آیت اطہیر اسی میں ہے, آیت درود اسی میں ہے, آیت ولایت اسی میں ہے, وہ بچی اپنے ہاتھ سے لکھے اور لکھ کے گھر میں کہیں اونچی جگہ رکھ دے, بہت جلدی اس کا نصیبہ کھولے گا. ہاتھ سے لکھنا پڑے گا. سورہ طارق آسان عمل ہے, میں نے وہ بھی بتایا اور ایک اسٹرانگ عمل بھی بتایا. اب بچیاں کہیں گے ہم فوٹو کاپی کرا لیں, جی نہیں, اللہ سے چالاکی نہ کیجیے, آپ کو اسی طریقے سے یہ لکھنا ہے کہ جیسے اگر قرآن میں آپ سورہ رحمان کی تلاوت کریں تو آپ فبی ائی اعلی ربکما تکذبان پڑھ کے کہیں 15 دفعہ, اور پھر یہ کہہ کے جہاں جہاں آگے آ رہی ہے فبی ائی اعلی چھوڑ دیں اس کو. میں کہہ تو دیا 15 دفعہ, نہیں, ہر دفعہ پڑھنا پڑے گا, ہر دفعہ لکھنا پڑے گا. رحمتک یا ارحم الراحمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.